الحمد للہ ماشاء اللہ سے میں اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کے احسان سے جو ہے اپنے گھر واپس آ گیا. سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں, اور اس کے بعد تہ دل سے جو ہے میں پولیس ڈپارٹمنٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں جنہوں نے ایک بہت بڑا ذریعہ بن کر اللہ کی طرف سے میرے جان کی اور میرے مال اور عزت کی حفاظت کی, اور ساتھ میں میرے تمام بھائیوں کا جنہوں نے دن رات ایک کیے ماشاء اللہ. اور اللہ سے یقین ہے کہ جو غلط نوعیت کا کیس ڈالا گیا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں سے باعزت بری کریں گے انشاءاللہ. اور اللہ کی ہمیشہ سنت رہی ہے کہ جب کسی کو باطل طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش کی گئی اللہ اس کی کئی گنا زیادہ عزت بڑھا کر اس کو واپس لائے. اور ماشاء اللہ ایک معنوں میں دعوت کے کام کی ایک نئے طریقے سے شروعات رہے گی. میں تہے دل سے ان تمام میرے بھائیوں اور بہنوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے میرے حق میں دعائیں کی اور اپنے دنوں رات ایک کیے ماشاء اللہ. اور پھر سے ایک مرتبہ میں اللہ رب العالمین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے عزت سے مجھے اپنے گھر والوں کے پاس لوٹا دیا ماشاء اللہ, اور اپنی قوم کے درمیان میرے سنی مسلمان بھائیوں کے درمیان مجھے لوٹا دیا ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیک.